السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. أي لوگو، تم اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا اور تم سے پہلے لوگوں کو پیدا کیا تاکہ تم متقی بن سکو. ناظرین کرام، اللہ کے فضل اور اس کی توفیق سے ہم آپ کی خدمت میں سورہ البقرہ کی آیت نمبر 21 کی تفسیر کے ساتھ حاضر ہیں. اللہ تعالیٰ نے قرآن کی اس آیت میں پوری دنیا کے لوگوں سے خطاب کیا، کہا یا ایوہ الناس، اے لوگو. اللہ پوری دنیا سے خطاب کر رہا ہے اور اللہ کا پیغام پہنچانے کے لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی پوری دنیا سے خطاب کر رہے ہیں. جیسے دوسری جگہ اللہ نے فرمایا، قل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا الذی لہ ملک السماوات والارض. کہہ دیجئے، اللہ اپنے حبیب کو حکم دے رہا ہے کہ آپ یہ اعلان کر دیجئے کہ اے لوگو، میں تم تمام کی طرف اس اللہ کی جانب سے رسول بنا کر بھیجا گیا جو آسمان اور زمین کا مالک اور بادشاہ ہے. یہ پیغام پوری دنیا کے لیے ہے. جس طرح اللہ پوری کائنات کا معبود ہے، اسی طرح اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے رسول ہیں. پورا قرآن کتاب ہدایت پوری دنیا کے لیے ہے. قرآن صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے، اللہ صرف مسلمانوں کے لیے نہیں ہے. اللہ سب کا خالق ہے. سارے انسانوں کو اللہ کی بندگی کرنا ہے، اللہ کے حکم پہ چلنا ہے، اور اللہ کی بندگی اس کے حکم پر چلنے کے لیے، راستہ بتانے کے لیے اللہ نے آسمان سے کتاب اتاری جو قرآن کی شکل میں ہمارے درمیان موجود ہے. اس سے پہلے کتابیں اتری، توریت، زبور، انجیل، وہ کتابیں داؤد علیہ السلام، موسیٰ علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام پر اتاری گئیں، ابراہیم علیہ السلام پر صحیفہ اتارا گیا، اور ان کتابوں پر ہمارا ایمان ہے کہ وہ آسمانی کتابیں ہیں. لیکن ان کے ماننے والوں نے ان میں رد و بدل کر دیا، کاٹ چھانٹ کر دی، قطر بیوت کر دیا. اللہ نے آخری کتاب قرآن مجید اتاری اور فرمایا کہ انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. ہم نے اس قرآن کو اتارا ہے اور ہم اس کی حفاظت کرنے والے ہیں. قیامت تک اس قرآن کا ایک حرف نہ کوئی گھٹا سکتا ہے نہ بڑھا سکتا ہے، اللہ اس کا محافظ ہے. یہ کتاب کتاب ہدایت ہے. ہر پڑھنے والے کے لیے اس میں رہنمائی کا سامان موجود ہے، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پوری دنیا کے لیے ہادی اور رہبر بن کر کے تشریف لائے. تو کہا یا ایوہ الناس، اے لوگو. لوگوں میں کافر، مسلم، یہودی، بدھسٹ، یعنی دنیا میں جو 500 سے زیادہ مذاہب پائے جاتے ہیں، ان تمام کے ماننے والوں سے خطاب ہے. اور بڑھ جائیں یہ مذاہب، چونکہ مذاہب گڑھے ہوئے ہیں، تو اب گڑھنے میں کیا ہے، ہر 2-4 سال کے بعد ایک دھرم ایجاد ہو جاتا ہے. تمام سے اللہ نے خطاب کیا کہ دیکھو، تم سب اپنے اس رب کی عبادت کرو جو تمہارا پیدا کرنے والا ہے، جو مالک ہے، جو ملک چلاتا ہے، تدبیر چلاتا ہے، جس نے تمہیں پیدا کیا. تمہارا وجود نہیں تھا، تمہیں مٹی سے پیدا کیا، اور تم سے پہلے جو تمہارے باپ دادا تھے ان کو بھی اسی نے پیدا کیا، اسی نے موت دیا، وہی پھر مرنے کے بعد اٹھائے گا. ایسا اس لیے کیا اور حکم دیا تاکہ تم بلند مقام پر پہنچ جاؤ. اگر تم اپنے رب کو پہچان گئے، خالق کو پہچان گئے، اور بندگی کو صحیح ڈھنگ سے کرنے لگے رسول کے بتائے ہوئے طریقے کے مطابق، تو تم ایک اونچے مقام پر پہنچو گے جس کو کہا جاتا ہے تقویٰ.
اللہ کے متقی بندوں میں شمار ہوگے. اور جب تقوی کس کو کہتے ہیں؟ اتخاذ الوقایہ من عذاب اللہ بفعل اوامرہ واجتناب نواہی، کہ اللہ کے احکام کی پابندی کر کے، اللہ کی منع کی ہوئی چیزوں سے رک کر کے، اللہ کے عذاب سے بچاؤ کا راستہ تیار کرنا یا بچاؤ کا ایک انتظام کرنا، یہی تقویٰ ہے. اللہ کے حکم کو ماننا، جن چیزوں سے روک دیا رک جانا، اور یہی دو چیزیں جب آپ کے اندر ہو گئیں تو اللہ کے عذاب سے حفاظت کا ایک سامان آپ کے پاس ہو گیا. تو اس سورہ البقرہ کی آیت نمبر 21 میں اللہ نے پوری دنیا سے اپنی عبادت اور بندگی کا مطالبہ کرتے ہوئے انسانوں کو ان کی حیثیت یاد دلائی کہ تمہارے باپ دادا بھی اسی کی مخلوق تھے، انہیں بھی اسی نے پیدا کیا، تمہیں بھی اسی نے پیدا کیا، اور قیامت تک جو لوگ پیدا ہوں گے اسی کی مخلوق ہوں گے. تو یہ عبادت کا حکم جو دیا، اس میں تمہارا اپنا فائدہ ہے. فائدہ کیا ہے؟ لعلکم تتقون، رب کی عبادت اور بندگی کے ذریعہ تم تقوی کے مقام پر فائز ہو جاؤ گے، عذاب الہی سے بچاؤ ہو جائے گا تمہارا. تو اس آیت سے جو چند مسائل ثابت ہوتے ہیں، پہلا مسئلہ، اللہ کی عبادت یہی اصل اور جڑ ہے، اسی لیے اللہ نے دنیا میں ہمیں پیدا کیا ہے. فرمایا، وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون، میں نے تمام جن و انس کو اپنی عبادت اور بندگی کے لیے پیدا کیا. اس آیت میں لوگوں سے خطاب کیا، دوسری آیت جو ابھی پڑھی میں نے جن و انس سے خطاب کیا کہ مقصد عبادت اور بندگی کو بجا لانا ہے. زندگی آمد برائے بندگی، زندگی بے بندگی شرمندگی. اللہ کی وہ زندگی جو ہمیں ملی ہے، یہ پوری زندگی اسی کی عبادت و بندگی کے لیے ملی ہے. دوسرا مسئلہ جو اس آیت سے ثابت ہوتا ہے، عبادت صرف اللہ کا حق ہے. کوئی کتنا بھی بڑا ہو جائے، وہ عبادت کا مستحق نہیں ہے. کوئی مہان سے مہان آدمی ہو جائے، عبادت سجدہ صرف اللہ کا کیا جائے گا، سر اللہ کے آگے جھکایا جائے گا. اللہ کے سوا کوئی عبادت اور پرستش کے لائق نہیں ہے. اللہ نے فرمایا کہ یا ایہا الناس اعبدوا ربکم، اے لوگو تم اپنے اس رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا. پیدا کرنے والا ایک ہے، وہ اللہ تعالیٰ ہے. جتنے معبود ہیں دنیا میں، لات عزا منات یا اور جو مذاہب ہیں دنیا میں، الگ الگ جو ادیان ہیں، ہندو مذہب ہے، بدھ مذہب، سکھ مذہب ہے، یا اسی طرح سے اور سینکڑوں مذاہب ہیں، ان تمام میں جن کی عبادت کی جاتی ہے، یہ سب اللہ کی مخلوق تھے. مسلمانوں میں جن اولیاء یا بزرگوں کی عبادت لوگ کرتے ہیں اسلام کے نام پر، جو کہ ایک غلط راستہ چوائز کیا انہوں نے، یہ سب مخلوق تھے. عبادت صرف اللہ کی جائے گی. لا معبود بحق الا اللہ، لا الہ الا اللہ کا مطلب یہی ہے کہ معبود برحق صرف اللہ ہے، اور لا مطاع بحق الا رسول اللہ، اتباع اور اطاعت جو حقیقی معتارے پہ کی جائے گی وہ صرف اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، یعنی عبادت کا جو طریقہ نبی نے ہمیں سکھایا اسی طریقے پر عبادت کی جائے گی، تو عبادت قابل قبول ہے. اگر کوئی اللہ کی عبادت کرتا ہے، طریقہ رسول اللہ کا نہیں اپناتا ہے، تو اس کی عبادت باطل اور مردود ہے. اس لیے کہ لا الہ الا اللہ میں اقرار ہے کہ اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور محمد الرسول اللہ میں بھی اسی بات کا اقرار ہے کہ محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے ہٹ کر کے اللہ کی عبادت کا کوئی دوسرا راستہ اللہ کے ہاں قابل قبول نہیں ہے. تو فرمائے کہ لوگوں، اپنے رب کی عبادت کرو جس نے تمہیں پیدا کیا ہے. عبادت کے لیے دو شرطیں ہیں. آپ کی عبادت میں جب دو چیزیں موجود ہوں گی تبھی آپ کی عبادت قابل قبول ہوگی. نمبر ایک، اخلاص نیت. آپ کوئی بھی عبادت کریں، آپ کا دل، آپ کی نیت خالص ہو،
کہ یہ عمل صرف اللہ کے لیے ہے، بدلہ بھی اللہ دینے والا ہے، قبول کرنے والا وہی ہے. عبادت میں اگر دکھاوا مقصود ہے تو اس عبادت کا کوئی فائدہ نہیں ہے. جتنا زیادہ بندہ عبادت میں مخلص ہوگا اتنا زیادہ اس کو عبادت کا لطف زیادہ ملے گا، عبادت کی لذت اسے زیادہ ملے گی. اور اللہ تعالیٰ انسان کے ظاہر کو دیکھ کر عبادت کا بدلہ نہیں دیتا ہے، بلکہ عبادت کا بدلہ دلوں کے خلوص اور سچائی کو دیکھ کر دیتا ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا ينظر الى اجسامکم ولا الى صورکم ولكن ينظر الى قلوبکم. اللہ تعالی تمہارے جسم کو نہیں دیکھتا، تمہاری شکلوں اور صورتوں کو نہیں دیکھتا، وہ تمہارے دلوں کی طرف دیکھتا ہے کہ دل میں کس قدر سچائی اور خلوص ہے. دوسری جگہ اللہ نے فرمایا لَن ينال اللہ لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. اللہ تعالیٰ کو تمہاری قربانیوں کا گوشت اور خون نہیں پہنچتا، تمہارے دلوں کا تقوی پہنچتا ہے. تو عبادت کی پہلی جو شرط ہے اخلاص نیت. وما امروا الا ليعبدوا الله مخلصين له الدين. لوگوں کو حکم دیا گیا کہ جب عبادت کریں، عبادت جب بھی کریں تو خلوص دل سے عبادت کریں، دین کو اس کے لیے خالص کریں، اس کی عبادت میں کسی کی شراکت کی کوئی گنجائش نہیں. عبادت کی قبولیت کی دوسری جو شرط ہے، دوسرا جو رکن ہے، وہ ہے اتباع سنت، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت کی پیروی. کوئی بھی عمل آپ کریں گے، اس عمل کا ثبوت، اس کا طریقہ سنت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہونا چاہیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ من احدث فی امرنا هذا ما ليس منه فهو رد. جس نے ہمارے اس دین میں کوئی ایسی بات ایجاد کی جو دین میں نہیں ہے، دین مکمل ہے، میں نے دین میں ساری چیزیں بتا دی، اب کوئی عبادت کے نام پر کوئی طریقہ لائے اور وہ طریقہ میں نے نہیں بتایا، تو وہ طریقہ اور وہ عمل اللہ کے ہاں مردود ہے، ایسی عبادت قابل قبول نہیں ہے. اسی لیے عبادت کے لیے، قبولیت کے لیے، مثلا اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہمیں کہ قربانی کرنی ہے. قربانی جن جانوروں کی کرنی ہے اس میں کیا ہے؟ بہیمۃ الانام، اونٹ، گائے، بکرا یا بکری، اونٹ اونٹنی اور بیل یا گائے، یہ جانور ہیں بہیمۃ الانام. اب اگر کوئی گھوڑے کی قربانی کر دے تو درست نہیں ہے. کیوں؟ اس گرچہ گھوڑا حلال ہے، گوشت اس کا شرعی اور فقہی مسئلہ ہے، لیکن قربانی اس کی درست نہیں ہے. اور بہت سارے جانور ہم پالتے ہیں لیکن ان کی قربانی اس لیے درست نہیں کہ اللہ نے نبی کے ذریعہ عبادت کے لیے جو خوبیاں مقرر کی، قربانی ایک عبادت ہے، اس میں جن جانوروں کی قربانی کا حکم ہے انہی کی قربانی کی جائے گی. اسی طرح عبادت کی جو مقدار ہے وہ مقدار بھی زیادہ نہ ہو. ظہر چار رکعت ہے، ہم نے پانچ پڑھ لیا کہ بہت من کر رہا ہے، دل کر رہا ہے، چاہت ہو رہی ہے، لاؤ ایک رکعت بڑھا لیتے ہیں، نیت بڑی سچی ہے، وہ عبادت مردود ہے. کیوں؟ اس لیے کہ جو گائیڈ لائن دی شریعت نے نماز کی رکعتیں مقرر کی، ان میں آپ نے اضافہ کر لیا یا کمی کر لیں تو بھی وہ عمل مردود ہے. تو چاہے جنس ہو، چاہے مقدار ہو، وہ چیز یا صدقہ فطر ہے، ایک سا نکالنا ہے، کوئی پانچ سا نکالنا شروع کر دے، آدھا سا یا پاؤ سا نکالے، یہ بھی درست نہیں ہے. آپ ٹھیک ہے، معلومات نہیں ہے، زیادہ نکال دیے تو سا قبول ہوگا، باقی نفلی صدقہ ہوگا، لیکن نمازوں میں کوئی گنجائش نہیں ہے. مال خرچ کرنے میں آپ نے زکوٰۃ جو فرض ہے اس سے زیادہ نکال دیا تو جو زیادہ ہے وہ صدقہ ہو جائے گا، نفلی صدقہ، لیکن آپ اس کو زیادہ سمجھ کر کے نکالیں گے کہ نہیں میں تین سا صدقہ فطر نکالوں گا، یہی نصاب ہے، تو آپ کا وہ عمل مردود ہے. دونوں میں فرق ہے. اسی طرح سے انسان اپنے عمل کو شریعت کے مطابق، سنت کے مطابق کرے. جیسے ترتیب ہے، وضو میں پہلے ہاتھ دھلنا ہے،
उसके बाद कुल्ली करना है, नाक में पानी डालना है, मुंह धुलना है। अब कोई पहले पैर धुल ले, फिर मुंह धुले, चेहरा धुले, तो ये तरतीब अगर बदल दिया तो भी इबादत काबिले कबूल नहीं है। तो इसी तरह से इबादत में जिन्स है, मकदार है, तरतीब है। इबादत में वक्त की पाबंदी भी करनी ज़रूरी है। आप अगर वक्त के पहले इबादत कर लें, जैसे नमाज का वक्त नहीं हुआ, मगरिब सूरज नहीं डूबा, आप मगरिब पढ़ लें तो आपकी इबादत काबिले कबूल नहीं, वो होगी नहीं, मरदूद है वो अमल, आपका अजर नहीं मिलेगा। और हज का महीना नौजिल हज्जा को हाजी अरफा में ठहरते हैं, आप 8 को ही अरफा में ठहर के आ जाएं कि मैं अरफा से आ रहा हूँ, आपका हज काबिले कबूल नहीं। जो तारीख और जो दिन है जवाल के बाद से गुरूब शम्स तक हाजी को अरफात में ठहरना है, उस वक्त की पाबंदी ज़रूरी है। ये और बात है, जवाल से गुरूब शम्स तक ठहरना ये वाजिब है, पहले आ गए तो दम देना है, लेकिन अरफा में ठहरना ये रुकन है, बिल्कुल नहीं गए अरफा में तो हज आपका बातिल है। तो वक्त की भी पाबंदी आपको करना है। उसी तरह से जगह, कुछ इबादतें जगहों के साथ मखसूस होती हैं, जैसे एतिकाफ है। आप अगर अपने घर में एतिकाफ कर लें, ऑफिस में कर लें, तो वो एतिकाफ काबिले कबूल नहीं है। एतिकाफ के लिए मस्जिद की पाबंदी है, वला तुबाशिरुहुन्ना वअन्तुम आकिफून फिल मसाजिद, या इसी तरह जहाँ हदीसों में है कि एतिकाफ मसाजिद में किया जाएगा। तो इबादत के लिए वक्त की भी पाबंदी करनी है, इन्नस्सलात कानत अलमुमिनीना किताबा मौकूदा, जगह की पाबंदी करनी है, मकदार की पाबंदी करनी है, और इबादत के लिए आपको शरीयत ने जिन चीज़ों का पाबंद किया है उन तमाम की पाबंदी आपको करनी है, जिन्स की पाबंदी करनी है, और आपकी इबादत उसी वक्त काबिले कबूल होगी जब आप शरीयत के मुताबिक इबादत करेंगे। यानी आपने जिन चीज़ों की कुर्बानी का हुक्म दिया उन्हीं की कुर्बानी करें, जो मकदार बताई है इबादत की, जितनी रकातें नमाज की हैं, फ़र्ज रोज़े जितने हैं, तवाफ़ आपको 7 बार करना, आप 10 बार का एक चक्कर माने तो वो गलत हो जाएगा। या इसी तरह से इबादत की जो कैफियत है, जो तरतीब है, तरतीब भी नहीं पलटना है। इबादत का, हर इबादत का वक्त मुकर्रर है, उसी वक्त में आपको इबादत करना है, और कुछ इबादतों की जगह मुकर्रर है तो उन इबादतों को उन्हीं जगहों पर करेंगे तो आप उस इबादत का सवाब पाएंगे। जैसे एतिकाफ मस्जिद में करना है, हज करना है तो अरफा में ठहरना है। कुछ इबादतें मौसमी होती हैं, कुछ इबादतें ज़िंदगी में एक बार फ़र्ज हैं जैसे हज है, कुछ इबादतें साल में अदा की जाती हैं जैसे ईदुल्फ़ितर, ईदुल अज़हा है, रमज़ान का रोज़ा है, कुछ इबादतें हफ्ते की है जैसे जुमा की नमाज है, कुछ पंज वक्ता हैं। एक इबादत दुनिया में ऐसी है जो दुनिया में एक आदमी एक वक्त में एक ही आदमी कर सकता है, आप अंदाज़ा कीजिए। बल्कि ये जनरल नॉलेज का सवाल भी आपके लिए आ सकता है कि दुनिया में बैक वक्त लाखों आदमी तवाफ़ करते हैं, लाखों आदमी हज करते हैं, लाखों करोड़ों आदमी नमाज पढ़ते हैं, करोड़ों अजानें होती हैं, अरबों खरबों लोग सजदा करते हैं, रोज़ा रखते हैं, यानी तौहीद, हज, नमाज, ज़कात, रोज़ा, तिलावत, दुनिया में बैक वक्त लाखों नहीं, अरबों खरबों करोड़ों की, यानी जो भी तादाद हो दुनिया में बैक वक्त सारे लोग करते हैं। लेकिन दुनिया के अरबों खरबों मुसलमानों में से देखिए कितना खुशनसीब है इंसान कि बैक वक्त दुनिया में एक आदमी ही वो इबादत अंजाम दे सकता है, और जब वो इबादत करता है तो पूरी दुनिया वो इबादत नहीं करती, रहेंगे लाइन में, लेकिन वो इबादत एक वक्त में पूरी दुनिया में एक खुशनसीब है जो वही इबादत अंजाम देता है। पूरी दुनिया के अरब खरब मुसलमान उस वक्त वो इबादत नहीं कर सकते। वो क्या है? जब काबा का तवाफ करते हैं तो तवाफ से पहले हजर अस्वद का बोसा लेना। हजर अस्वद का बोसा एक वक्त में एक ही आदमी देता है ना। आप हजर अस्वद चूमने जाएंगे तो एक वक्त में एक ही आदमी चूम सकता है, और हजर अस्वद एक इबादत है, तो ये एक ऐसी इबादत है जो एक वक्त में पूरी दुनिया में बैक वक्त एक ही आदमी अंजाम दे सकता है। कितना खुश नसीब है वो आदमी। तो ये एक मालूमात भी और नॉलेज का भी सवाल और अल्लाह की इबादत से जुड़ा मसला। फरमाए कि या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुमुल्लज़ी खलक़कुम,
وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِكُمْ لَعَلَّكُمْ تَتَّقُونَ. اللہ سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں عبادت کی اخلاص اور سنت کی پیروی کے ساتھ ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور عبادت کے لیے جو شرطیں ہیں، جو پابندیاں ہیں، ان پابندیوں کے ساتھ انہیں انجام دینے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین. ناظرین کرام، سورہ البقرہ کی آیت نمبر 22 کی تفسیر کے ساتھ انشاءاللہ ہم آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے، جس میں اللہ نے آسمان اور زمین کی نعمتوں کا ذکر بڑے پیارے انداز میں کیا ہے. آپ ہمارے ساتھ جڑے رہیں، انشاءاللہ عنقریب اگلی مجلس میں حاضری ہوگی. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.